السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون. بے شک اللہ عدل اور احسان اور قرابت والے کو دینے کا حکم دیتا ہے اور بے حیائی اور برائی اور سرکشی سے منع کرتا ہے. وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم سب کو پیدا کیا, وہی ہماری ضروریات اور ہماری کمزوریوں کو بھی جانتا ہے. اس نے ہمیں پیدا کر کے یوں ہی نہیں چھوڑ دیا, بلکہ ہماری تمام ضروریات زندگی کا بندوبست فرمایا, زندگی کے ہر ہر معاملے میں ہماری رہنمائی کے لیے بہترین اصول دیے, ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کن باتوں سے رک جانا چاہیے واضح طور پر بتا دیا. ایک معاشرے کے اندر, ایک گھر کے اندر کن باتوں سے امن, سکون اور خوشحالی آتی ہے اور کون سی باتیں باہم انتشار پیدا کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے احکامات کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق دے, تاکہ ہماری یہ زندگی بھی پرسکون ہو جائے اور آخرت کی زندگی بھی پرسکون ہو. آج کی آیت سورۃ النحل کی آیت نمبر 90 ہے. اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کو حق میں عدل و انصاف اور احسان اور پھر رشتہ داروں کو دینے کا حکم دے رہے ہیں, اور دوسری طرف تین چیزوں سے منع بھی کر رہے ہیں, وہ ہے فحش, منکر, برائی اور سرکشی. اور پھر آخر میں فرمایا کہ یعظکم لعلکم تذکرون, وہ تمہیں نصیحت حاصل کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. یعنی یہ بات اس لیے بتائی جا رہی ہے کہ اس پر عمل کرو. یہ آیت جو جمعے کے خطبے میں بھی پڑھی جاتی ہے, یہ قرآن مجید کی جامع ترین آیت ہے. شتیر بن شکل سے روایت ہے کہ میں نے ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے سنا, وہ کہہ رہے تھے کہ قرآن میں سب سے جامع آیت سورۃ نحل کی یہ آیت ہے, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان. اس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے تین بھلائیوں اور تین برائیوں کا ذکر کیا ہے. تین بھلائیاں عدل, احسان, ایتاء ذی القربى, اور تین برائیاں فحشاء, منکر اور بغی. تین بھلائیاں جن کا ذکر کیا گیا ہے ان میں تمام بنیادی نیکیاں آ جاتی ہیں, اور تین برائیاں جن سے منع کیا گیا ہے یہ انسان کے انفرادی اور اجتماعی معاملات کو بگاڑ کر رکھ دینے والی ہیں. حسن بصری کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ آخر تک آیت پڑھی, پھر کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایک ہی آیت میں تمام بھلائیوں اور تمام شر کو جمع کر دیا ہے. یعنی خیر کے کام بھی بتا دیے ایک ہی آیت میں اور شر کے کام بھی بتا دیے ہیں. بس اللہ کی قسم, عدل اور احسان کے الفاظ نے اللہ کی اطاعت کے کسی کام کو نہیں چھوڑا, بلکہ ان سب کو جمع کر دیا ہے. اور فحشاء اور منکر اور بغی کے الفاظ نے اللہ کی نافرمانی کے کسی کام کو نہیں چھوڑا, بلکہ وہ سب ان میں جمع ہو گئے ہیں. یعنی اگر کسی بھی برائی پر غور کیا جائے تو وہ ان تین کیٹیگری سے تعلق رکھتی ہوگی. قتادہ کہتے ہیں, کوئی ایسا عمل حسن اخلاق میں نہیں جس کو عرب اچھا سمجھتے ہوں, اللہ نے اس کو کرنے کا حکم دے دیا, اور کوئی ایسی قبیح چیز نہ تھی جس کو عرب جاہلیت سے برا سمجھتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے اس سے منع نہ کر دیا ہو. تو بہرحال اس آیت میں کرنے کے کام بھی بتا دیے گئے اور نہ کرنے کے کام بھی بتا دیے گئے. تو فرمایا کہ ان اللہ یأمر, بے شک اللہ حکم دیتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کسی چیز کا حکم دیتے ہیں تو پھر ہمارے لیے لازم ہوتا ہے کہ ہم اس حکم کو مانیں, کیونکہ ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, ہم اس کی کتاب پر ایمان رکھتے ہیں. تو ایمان رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جو پھر کہا جا رہا ہے اس کو لے لو. تو حکم دیتا ہے کس چیز کا؟ عدل اور احسان کا. عدل اور احسان کی تعویل میں علماء کا اختلاف ہے. عدل سے مراد انصاف اور احسان سے مراد لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنا ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ عدل سے مراد فرائض ادا کرنا اور احسان سے مراد مستحبات کو ادا کرنا, یعنی فرض سے زائد چیز, زیادہ نیکی. یہ بھی کہا گیا کہ عدل جو ہے وہ فرض ہے اور احسان جو ہے وہ نفل ہے. ابن عباس سے مروی ہے کہ عدل سے مراد توحید ہے اور احسان سے مراد فرائض کی ادائیگی ہے. اور ابن عباس سے یہ بھی مروی ہے کہ احسان توحید میں اخلاص کو اپنانا ہے. مقاتل کہتے ہیں کہ عدل سے مراد توحید ہے اور احسان سے مراد لوگوں سے درگزر کرنا ہے. ایک اور قول یہ ہے کہ اللہ افعال میں عدل کرنے کا اور اقوال میں احسان کرنے کا حکم دیتا ہے. ابن العربی کہتے ہیں کہ عدل وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں بیان فرما دیا اور اپنے رسول کی زبانی بتا دیا اور اس کو اپنانے کا حکم دیا. عدل بندے اور رب کے درمیان ہوتا ہے. عدل معاملات میں بھی ہوتا ہے, جیسے خرید و فروخت کے معاملے میں, معاہدات میں. تمام معاملات اور معاوضے یہ سب عدل سے ادا کیے جائیں.
نہ کہ دھوکہ دیا جائے کسی کو، نہ کسی کے حق میں کمی اور نہ ظلم کیا جائے۔ احسان یعنی لوگوں کو مال اور بدن اور علم سے فائدہ پہنچانا، یہاں تک کہ جانوروں سے بھی احسان کرنا اس میں شامل ہے۔ یہ تو عدل کا عمومی مفہوم ہے۔ جہاں تک ابن العربی کا قول ہے تو ان کا کہنا ہے کہ احسان میں عقائد میں عبادات معاملات سب شامل ہیں۔ پھر اسی طرح عدل سے مراد حقدار کو اس کا حق دینا ہے، اور احسان کا مطلب ہے اضافہ کر کے دینا، یعنی دوسرے کو اس کے حق سے زیادہ دینا۔ جو برائی کرے اس کے ساتھ اچھا کرنا، برا کرنے والے کو معاف کر دینا، کاٹنے والے سے ملنا جڑنا، اور محروم کر دینے والے کو دینا۔ ابن عیینہ کہتے ہیں کہ علی رضی اللہ عنہ سے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے بارے میں جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا، عدل سے مراد انصاف ہے، اور احسان سے مراد انصاف سے زیادہ یعنی مہربانی کرنا ہے۔ عدل حکم ہے اور انصاف مستحب ہے۔ عدل سے ہر ایک کو اس کا حق ملتا ہے، اور احسان سے باہمی مودت، رحمت، تعاون اور تکافل کی فضا قائم ہوتی ہے۔ عدل کی کچھ مزید وضاحت ہم دیکھتے ہیں۔ عدل کا لغوی معنی ہے کمی اور زیادتی کے درمیان میانہ روی اختیار کرنا اور کاموں میں اعتدال کرنا، یعنی دو چیزیں ہو گئیں، یعنی ایک کمی اور زیادتی کے درمیان میانہ روی اختیار کرنا، اور دوسرے اعتدال اختیار کرنا، یعنی زندگی کے تمام معاملات میں اعتدال اختیار کرنا، اور اس کے بالمقابل ظلم اور جور ہے، یعنی ظلم و زیادتی ہے۔ اصطلاح میں عدل سے مراد چیزوں کو ان کے مقامات اور ان کے اوقات اور ان کی سمتوں اور ان کی مقداروں پر اس طرح استعمال کرنا ہے کہ جس میں نہ زیادتی ہو، نہ کمی ہو، نہ تقدیم ہو، نہ تاخیر ہو، یعنی ہر چیز کو گویا اس کی جگہ پر رکھ دینا۔ تو جس عدل کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اس میں بندے کا اپنی ذات کے حق میں اور اللہ کے حق میں عدل کرنا شامل ہے۔ تو اس میں پھر معنی کیا ہوا کہ حقوق کو پورا پورا ادا کیا جائے، اللہ کے حق کو بھی پورا ادا کیا جائے اور بندوں کے حق کو بھی پورا پورا ادا کیا جائے۔ پھر اسی طرح اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنا بھی عدل ہے، یعنی ہر سرپرست، ہر ذمہ دار کے ذمے جو ذمہ داری عائد ہوتی ہے اسے چاہیے کہ وہ ادا کرے، خواہ وہ کوئی حکمران ہے یا کوئی جج ہے یا کسی کمپنی کا ذمہ دار ہے۔ ابن عطیہ کہتے ہیں کہ عدل یہ ہے کہ ہر فرض کام پر عمل کیا جائے، یعنی جتنے بھی ہم پر فرائض عائد ہوتے ہیں ان فرائض کو ہم ادا کریں، تو یہ ہم نے عدل کیا، انصاف کیا۔ پھر اسی طرح عدل اپنی ذات کے لیے بھی ہے اور گھر والوں کے لیے بھی ہے اور باقی لوگوں کے لیے بھی ہے، یعنی اپنے ساتھ بھی انصاف کرنا چاہیے۔ انسان پہ واجب ہے کہ وہ اپنی ذات، اپنے گھر والوں کے بارے میں عدل قائم کرے، اور ان لوگوں کے بارے میں عدل قائم کرے جن کی حفاظت تو اس کی ذمہ داری ہے۔ بس اپنی ذات کے ساتھ عدل قائم کرنا یہ ہے کہ انسان اپنی جان پر کسی ایسی چیز کا بوجھ نہ ڈالے جس کا اللہ نے حکم نہیں دیا۔ یعنی اپنی ذات کے ساتھ عدل کیا ہے، انصاف کیا ہے، کہ اپنے اوپر ایسا بوجھ نہ ڈالا جائے جو انسان خود اٹھا نہ سکے، اور یہ کہ اس کا خیال رکھے، یہاں تک کہ نیکی کے کاموں میں بھی اس پر زیادہ بوجھ نہ ڈالے کہ جو کرنے کے قابل نہ ہو انسان، یا اس کی طاقت کے مطابق ہی اس پر بوجھ ڈالے۔ ابن قیم کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے رسولوں کو بھیجا اور اپنی کتابوں کو نازل کیا تاکہ لوگ انصاف قائم کریں، یعنی جسٹس کے لیے بھیجا ہے، اور اس سے مراد وہ عدل ہے جس کی بنیاد پر زمین و آسمان قائم ہے۔ بس جب عدل کی علامات ظاہر ہوتی ہیں اور کسی بھی صورت میں اس کا چہرہ آیا ہوتا ہے تو وہاں اللہ کی شریعت اور اس کا دین ہوتا ہے، یعنی پوری کائنات کا دین دین اسلام ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جتنی بھی چیزیں قائم ہیں کائنات کے اندر، انسانوں کے علاوہ بھی، ان سب کے اندر بھی اللہ نے ایک میزان قائم کر دیا ہے، ایک عدل رکھا ہے۔ ابن تیمیہ کہتا ہے کہ عدل ہر چیز کا نظام ہے، اگر دنیا کا نظام عدل پر قائم کیا جائے تو یہ قائم رہتی ہے، اگرچہ ایسا کرنے والے آدمی کا آخرت میں کوئی حصہ نہ ہو۔ یعنی اگر ایک نان مسلم بھی ہے اور وہ عدل و انصاف سے کام لیتا ہے، جسٹس پر بیسڈ کام کرتا ہے، تو وہ دنیا میں فلرش کرے گا، اور دنیا کا نظام اگر عدل پر قائم نہ کیا جائے تو یہ قائم نہیں رہتی۔ یعنی اگر کسی کی حکومت ہے مثلا تو قائم نہیں رہ سکتی، اگرچہ ایسا کرنے والے میں اتنا ایمان ہو کہ اس کے ایمان کا اسے آخرت میں بدلہ دیا جائے۔ یعنی ایک مسلمان حکمران اگر عدل نہیں کرتا تو اس کی حکومت قائم نہیں رہ سکتی، اور اگر ایک نان مسلم حکمران عدل سے کام لیتا ہے تو وہ دنیا میں فلرش کرے گا، اس کی حکومت قائم رہے گی۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ ہر صاحب حق کو اس کا حق دینا جو ہے یہ عدل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سلمان فارسی اور ابو درداء کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیا تھا۔ ایک مرتبہ سلمان ابو درداء رضی اللہ عنہ سے ملاقات کے لیے تشریف لائے اور ام درداء کو بڑی خستہ حالت میں دیکھا، پوچھا کیا حال ہے؟
وہ بولی تمہارے بھائی ابو دردا کو دنیا سے کوئی سروکار نہیں. پھر ابو دردا تشریف لائے تو سلمان رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا تمہارے رب کا بھی تم پر حق ہے, تمہاری جان کا بھی تم پر حق ہے, تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے, بس سارے حقداروں کے حقوق ادا کرو. پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ سے اس کا ذکر کیا. آپ نے فرمایا سلمان نے سچ کہا کہ بات یہی ہے کہ انسان اپنی جان کو بھی دیکھے کہ وہ کتنا بوجھ کسی چیز کا اٹھا سکتا ہے, اور پھر اس کے آس پاس جو اس کی ذمہ داری میں ہے, اس کی کفالت میں ہے, ان کے حقوق ادا ہو رہے ہیں یا نہیں, اور اسی طرح عبادات کا کیا حال ہے. تو ان تمام چیزوں میں اگر انسان بہت زیادہ نہ کر سکے لیکن ان سب کا حق دیتا رہے, یعنی گھر والوں کا بھی دے, اپنے آپ کا بھی دے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بھی دے. یعنی بعضوں کا یہ ہوتا ہے نا کہ ایک چیز میں ہم اتنا زیادہ ہو جاتے ہیں, اتنی دور تک چلے جاتے ہیں کہ باقیوں کے حق جو ہیں وہ مارے جاتے ہیں, حتیٰ کہ ہم اپنے آپ کو بھی بھلا دیتے ہیں. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ. اور بعض اوقات ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں تو اپنے آپ کو بھی بھول جاتے ہیں, صرف دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اپنی اولاد کے درمیان باہم عدل قائم کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی اولاد کے درمیان عدل قائم کرو, اپنی اولاد کے درمیان عدل کرو, اپنی اولاد کے درمیان عدل کرو. آپ نے یہ بھی فرمایا اپنی اولاد کے درمیان عدل کرو جیسا کہ تم پسند کرتے ہو کہ وہ تمہارے ساتھ حسن سلوک کرے. تو اس میں اولاد کے ساتھ فیورٹزم نہیں ہونا چاہیے کہ کسی بچے کو بہت نواز دیں اور کسی بچے کو اگنور کر دیں. اولاد کو تحائف دینے میں عدل کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی اولاد کے درمیان تحفہ دینے میں عدل کرو جیسے تم پسند کرتے ہو کہ وہ تمہارے ساتھ نیکی کرنے میں برابری کریں. لیکن یہاں یہ یاد رکھیے کہ بعض اوقات ایک بچہ زیادہ ضرورت مند ہوتا ہے, مثلا اس کی تعلیم کا سلسلہ جاری ہے اور بڑا جو ہے وہ تعلیم حاصل کر چکا اور اس وقت تعلیم سستی بھی تھی, اس کی شادی بھی ہو گئی, اب وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہے. اب آپ اگر ایک بچے کی فیس ادا کر رہے ہیں اور ہزاروں ڈالرز میں ہے اور دوسرا بچے کو آپ کچھ بھی اس کے برابر نہیں دے رہے کیونکہ اس کی اب وہ ضرورت نہیں ہے, وہ اپنی ضرورت خود بھی پوری کر سکتا ہے, تو یہ عدل کے منافی نہیں ہے. یہ یعنی ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے کسی کو دینا. اسی طرح بعض اوقات ایک بچہ ویل ٹو ڈو ہوتا ہے, اپنا سب خود کر سکتا ہے, دوسرا بچہ جو ہے وہ کوشش کے باوجود بھی نہیں اٹھ سکتا. تو ایسی صورت میں اگر والدین اس بچے کی مدد کے لیے, اس کو اٹھانے کے لیے اس پر کچھ سپینڈ کرتے ہیں تو یہ عدل کے خلاف نہیں ہے. عدل کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی تحفہ یا کوئی ہبہ یا کوئی چیز تقسیم کی جا رہی ہے جو کہ کسی کی ضرورت نہیں ہے, آپ اپنی دل کی خوشی سے دے رہے ہیں, تو وہ پھر لڑکی ہو یا لڑکا ہو سب میں برابر دی جائے گی. اسی طرح محبت کرنے میں بھی عدل کرنا چاہیے. انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا کہ اس کا بیٹا آیا, اس آدمی نے اسے پکڑا, چوما, اپنی گود میں بٹھایا. پھر اس کی بیٹی آئی تو اس نے اسے پکڑ کر ایک طرف بٹھا دیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے ان کے درمیان عدل کیوں نہیں کیا, یعنی اپنے بیٹے اور اپنی بیٹی کو چومنے میں عدل کیوں نہیں کیا, اور اگر گود میں بٹھایا تھا تو ایک کو ایک ٹانگ پہ بٹھا لیتا, دوسرے کو دوسرے پہ, تو یہ پھر عدل ہوتا. اسی طرح بیویوں میں بھی عدل کرنا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے نکاح میں دو عورتیں ہوں اور وہ کسی ایک کی طرف مائل ہو تو وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا ایک پہلو ایک طرف کو جھکا ہوا ہوگا. تو اس لیے یہ بھی عدل کے دائرے میں آتا ہے. پھر اسی طرح فیصلوں میں بھی عدل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک انصاف کرنے والے رحمان کی دائیں جانب اللہ کے نزدیک نور کے ممبروں پر ہوں گے, اللہ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں, یہ وہ لوگ ہوں گے جو اپنے فیصلوں, اپنے اہل و عیال اور جن کے یہ ذمہ دار ہیں ان میں عدل و انصاف کرنے والے ہیں. عدل نہ کرنے والوں کے لیے وعید بھی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 10 آدمیوں کے امیر کو بھی قیامت کے دن اس حال میں لایا جائے گا کہ وہ جکڑا ہوا ہوگا, اس کا عدل اس کو آزاد کرائے گا یا اس کا ظلم اس کو ہلاک کر دے گا. اور عدل کا دوسرا معنی میانہ روی, مطلب یہ ہے کہ جو بھی انسان کام کرے دین کا یا دنیا کا ان سب کے اندر ایک اعتدال رکھے. خیر الامور اوسطها, بہترین کام وہ ہیں جو میانہ روی پر مشتمل ہوں. دوسری چیز جس کا اس آیت میں حکم دیا گیا وہ ہے احسان. احسان کا درجہ عدل سے بڑھ کر ہے کیونکہ انسان پر جو واجب ہے اس کو ادا کرنا اور جو اس کا حق بنتا ہے اتنا لینا تو عدل ہے, لیکن واجب سے زیادہ دینا اور حق سے زیادہ دینا اور اسی طرح لیتے وقت اپنے حق سے کم لے لینا یہ بھی احسان میں شامل ہے. تو احسان گویا عدل سے بڑھ کر ہے اور یہ مستحب ہے اور ایک نفل عمل ہے اور اس کا ثواب بہت زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ان اللہ یحب المحسنین, بے شک اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. اور احسان یہ بھی ہے کہ بندے کا باطن اس کے ظاہر سے بہتر ہو. سفیان ابن عیانہ کہتے ہیں کہ اس مقام پر عدل سے مراد
یہ ہے کہ ہر وہ آدمی جو اللہ کے لیے کوئی بھی عمل کر رہا ہے اس کی اندرونی اور بیرونی حالت ایک جیسی ہونی چاہیے، اور احسان یہ ہے کہ اس کی باطنی حالت ظاہری حالت سے زیادہ اچھی ہونی چاہیے۔ احسان کا لفظ جو ہے یہ برائی کے مقابلے میں آتا ہے، محاسن اور مساوی کہتے ہیں، محاسن اچھائیاں اور مساوی سو سے برائیوں کو کہتے ہیں۔ کسی چیز کو خوبصورت بنانے کے لیے، مزین کرنے کے لیے بھی آتا ہے، تحسین کا لفظ اسی روٹ سے ہے، اسی مادے سے۔ اور جب ایمان اسلام کے ساتھ احسان کا لفظ ذکر ہوتا ہے تو اس سے مراد اللہ کی نگرانی کا یقین ہونا ہے اور عمدہ طریقے سے، خوبصورت طریقے سے اطاعت کرنا ہے۔ لیکن اگر احسان کا لفظ الگ طور پر آتا ہے تو اس کا مطلب کوئی بھی نیکی کرنا ہے، یعنی جس بھی درجے میں انسان اس کو کر سکے وہ کر لے۔ احسان جو ہے یہ قابل تعریف اور باعث اجر کام ہے۔ تھانوی کہتے ہیں کہ لفظ احسان کا اطلاق تین چیزوں پر ہوتا ہے، نمبر ایک کسی چیز کا طبیعت اور مزاج کے موافق ہونا، نمبر دو کسی چیز کا اپنے کمال تک پہنچنا، اور نمبر تین کسی چیز کا قابل تعریف ہونا۔ امام راغب کہتے ہیں کہ احسان سے مراد ایسا کام کرنا ہے جس کا کرنا معروف ہو، اور احسان کی دو قسمیں انہوں نے بتائیں، کسی دوسرے کے ساتھ اچھائی کرنا، نمبر دو اپنے عمل میں اچھائی کرنا، جیسے قابل تعریف علم حاصل کرنا اور اچھا عمل کرنا۔ علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ لوگ اپنے اچھے اعمال کے بیٹے ہیں، یعنی ان کو اسی طرح منسوب کیا جائے گا جو وہ علم حاصل کرتے ہیں اور جو وہ عمل کرتے ہیں، یعنی جیسا ان کا عمل ہوگا ویسی ان کی تعریف ہوگی۔ بندوں کے سامنے تو بندے اس طرح ہی اپریشیٹ کریں گے، اور اگر اللہ کے سامنے ایسے بندوں کو پتہ ہی نہیں تو اللہ کی نگاہ میں اس کا ویسے ہی رتبہ ہوگا۔ کیونکہ احسان کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ انت عبد اللہ کا انک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی اس طرح عبادت کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو، پھر اگر تم اسے نہیں دیکھتے تو وہ تمہیں ضرور دیکھ رہا ہے۔ یعنی جب انسان کے اندر یہ احساس ہو کہ مجھے اللہ دیکھ رہا ہے تو وہ کانشس ہو جائے گا، اور اس کے عمل میں اور اس کی اطاعت میں اور اس کی عبادت میں خوبصورتی پیدا ہو جائے گی، اور یہی احسان کے درجے میں عبادت کرنا ہے۔ احسان جو ہے وہ ہمارے رب عز و جل کی صفت بھی ہے، الذی احسن کل شیء خلقہ وبدا خلق الانسان من طین۔ اللہ وہ ذات ہے جس نے جو چیز بھی بنائی خوبصورتی بنائی، بہترین بنائی، اور انسان کی پیدائش گیلی مٹی سے کی۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بھی احسان کرتا ہے، وہ احسن کما احسن اللہ الیک، اور احسان کرو جیسے اللہ نے تمہارے ساتھ احسان کیا ہے۔ امام شوقانی اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں، یعنی آپ اللہ کے بندوں کے ساتھ احسان کریں جیسا کہ اللہ نے آپ کے ساتھ دنیا کی نعمتوں میں سے آپ پر انعام فرما کر احسان کیا ہے، یعنی جیسے اللہ نے تمہیں نعمتیں دی ہیں تو تم ان نعمتوں کو دوسروں میں بھی بانٹو اور ان کو بھی اس میں شریک کرو۔ احسان انبیاء کی صفت بھی ہے، وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اور ہم نے اسے اسحاق اور یعقوب عطا کیے، ان سب کو ہدایت دی، اور اس سے پہلے نوح کو ہدایت دی، اور اس کی اولاد میں سے داؤد اور سلیمان اور ایوب اور یوسف اور موسیٰ اور ہارون کو، اور اسی طرح ہم احسان کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں، یعنی یہ سب محسنین میں سے تھے۔ بندوں میں سے سب سے بہترین وہ بندے ہیں، حدیث کے مطابق مسند احمد میں آتا ہے آپ نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر لوگ وہ ہیں جن کی عمر لمبی ہو اور وہ اچھے عمل کرنے والے ہوں۔ پھر اسی طرح یہ کہ ہمیں احسان کا معاملہ ہر چیز میں کرنا چاہیے، یعنی ہر معاملے میں ہونا چاہیے، صرف عبادت میں نہیں، صرف بندوں کے ساتھ معاملہ کرنے میں نہیں، حتیٰ کہ جانوروں کے ساتھ، انوائرمنٹ کے ساتھ، ہر چیز میں انسان احسان کا رویہ اور درجہ اختیار کرے۔ آپ نے فرمایا، اللہ نے ہر چیز کے ساتھ احسان کو واجب کیا ہے، یہ حدیث ہے صحیح مسلم کی، بس جب تم قتل کرو تو اچھے طریقے سے، اور جب تم جانور ذبح کرو تو اچھے طریقے سے، اور تم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ اپنی چھری تیز کر لے اور اپنے ذبیحہ کو راحت پہنچائے، یعنی کسی بھی معاملے میں، چاہے وہ انتہا درجے کا کوئی کام آتا ہے، یعنی جیسے قصاص میں قتل کا حکم ہے اسلام میں، تو اگر قاتل کو بدلے میں قتل کرنا ہے تو اس کے ساتھ بھی احسان کرو، اسی طرح اگر جانور ذبح کرنا ہے تو اس کے ساتھ بھی احسان کرو۔ اور ہم سب کے لیے اصل میں دیکھا جائے تو زندگی پوری امتحان ہے، الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ تم میں سے اچھے عمل کون کرتا ہے۔ لہذا ہم سب کو چاہیے کہ اپنے اسلام میں حسن پیدا کریں، اپنے اسلام کو خوبصورت بنائیں۔ ومن احسن دین ممن اسلم وجهه للہ وهو محسن، اور دین کے لحاظ سے اس سے بہتر کون ہے جس نے اپنا چہرہ اللہ کے لیے تابع کیا جبکہ وہ نیکی کرنے والا ہو۔
اور اس نے ابراہیم کی ملت کی پیروی کی جو ایک اللہ کی طرف ہو جانے والا تھا، اور اللہ نے ابراہیم کو خاص دوست بنا لیا۔ پھر اسی طرح حقوق العباد جب ہم ادا کریں، حقوق اللہ ادا کریں، عبادت کریں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم جہاں کہیں بھی ہو بس تم نے اچھے طریقے سے اللہ کی عبادت کی تو تم جنت کے ساتھ خوش ہو جاؤ، یعنی تمہارے لیے پھر جنت کی بشارت ہے۔ اسی طرح طہارت میں بھی جو آدمی پاکی حاصل کرے عمدہ طریقے سے کرے، یعنی وضو کرے تو اچھے طریقے سے وضو کرے، پھر کھڑا ہو کر دو رکعتیں نماز ادا کرے تو اپنے دل اور چہرے کے ساتھ اللہ کی طرف توجہ کرنے والا ہو، تو حدیث میں آتا ہے کہ ایسے شخص کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ پھر اخلاق میں احسان، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے نزدیک تم سب سے زیادہ محبوب اور آخرت میں مجھ سے سب سے زیادہ قریب تم میں سب سے عمدہ اخلاق والے ہوں گے۔ پھر اسی طرح خادموں کے ساتھ تعلیم و تربیت میں، اور جب کوئی احسان کرتا ہے تو اسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ساتھ ملتا، معیت حاصل ہوتی ہے، ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، بلا شبہ اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو اس سے ڈرتے ہیں اور احسان کرنے والے ہیں۔ ایک اور جگہ پر بھی آتا ہے وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ، پھر اللہ کی محبت ملتی ہے، اللہ کی رحمت ملتی ہے، اِنَّ رَحْمَتَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ الْمُحْسِنِينَ، اللہ تعالیٰ کی رضا مندی ملتی ہے، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں ملتی ہیں۔ لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً، جن لوگوں نے بھلائی کی ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے، احسان کے بدلے اللہ بندے پر احسان فرماتے ہیں۔ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کی وجہ سے انسان کے اندر ایک شرح صدر حاصل ہوتا ہے، ایک خوشی حاصل ہوتی ہے، نفس کی پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، احسان کی وجہ سے علم اور حکمت ملتا ہے، احسان کرنے والا شخص گناہ سے محفوظ رہتا ہے، احسان کرنے والا دراصل اپنے آپ پر احسان کر رہا ہوتا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کو مزید فضل سے بھی نوازتے ہیں۔ وسنزید المحسنین، اجر عظیم کا وعدہ ہے، ہر خوف اور غم سے پاک ہوں گے وہ لوگ جو محسنین ہیں۔ وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ، اللہ محسنین کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ احسان نعمتوں میں اضافے کا سبب ہے، احسان ایمان کا مغز ہے، احسان کرنے کا سب سے زیادہ حقدار وہ شخص ہے جس پر اللہ احسان کرے، یعنی اگر اللہ نے آپ کو نعمتیں عطا کی ہیں تو پھر آپ ان میں دوسروں کو شریک کریں، یہ سب سے بہترین احسان ہے۔ تیسری چیز ایتاء ذی القربیٰ، جس پر ہم نے کل بھی بات کی صلہ رحمی کے حوالے سے، کہ اللہ تعالیٰ رشتہ داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے، اور یہاں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خاص طور پر رشتہ داروں کا ذکر کیا کہ ان کے ساتھ احسان کیا جائے۔ اکثر لوگ اس سے غافل ہو جاتے ہیں اور ان کے حق میں سستی کر جاتے ہیں، یا احسان کرنے میں نہیں حق دینے میں سستی کر جاتے ہیں، قرض لیا تو واپس نہیں لوٹایا، وعدہ کیا تو پورا نہ کیا، اور یہ اپنے فرائض ادا کرنا، کمٹمنٹس نبھانا یہ عدل ہے، اور پھر اس سے بڑھ کر دینا، یعنی کمٹمنٹ نہیں بھی کی پھر بھی مزید دینا، یہ احسان ہے۔ تو رشتہ داروں کے ساتھ احسان کرنا سب سے پہلے انہی سے آغاز کرنا چاہیے، کیونکہ رشتہ داری نبھانے سے برکتیں حاصل ہوتی ہیں۔ ابن عمر کہتے ہیں جو اپنے رب کا تقویٰ اختیار کرے اور صلہ رحمی کرے، اس کی موت میں تاخیر کر دی جاتی ہے، اس کے مال میں اضافہ کر دیا جاتا ہے، اس کے گھر والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، اور قیامت کے دن رشتہ داروں کے حقوق کا سوال کیا جائے گا۔ سلسلہ صحیحہ کی حدیث ہے، جب کوئی رشتہ دار اپنے کسی قرابت دار کے پاس جا کر کسی ایسی زائد چیز کا سوال کرتا ہے جو اللہ نے اسے عطا کی ہوتی ہے، لیکن وہ اس میں بخل کرتا ہے، تو ایسے آدمی کے لیے قیامت کے دن جہنم سے سانپ نکالا جائے گا جو اپنی زبان نکالے ہوئے ہوگا، اور جسے شجاع کہتے ہوں گے اسے اس آدمی کا توق بنا دیا جائے گا، یعنی ایک ضرورت مند ہے، محتاج ہے، اور دوسرے کے پاس ضرورت سے زائد ہے، لیکن وہ محتاج کو نہیں دیتا، تو پھر اس کا انجام اتنا بھیانک ہوگا۔ تو یہ تھی وہ تین چیزیں جن کا اللہ نے حکم دیا، عدل، احسان اور رشتہ داروں کو دینے کا، اور تین وہ چیزیں جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، ان میں سب سے پہلے فحشاء ہے۔ فحشاء سے مراد تمام محرمات ہیں، یعنی وہ چیزیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے، تمام نافرمانیاں۔ دوسرا اس کا معنی زنا کیا گیا ہے، کہ فحشاء سے مراد زنا ہے۔ پھر اسی طرح کبیرہ گناہوں کو بھی فحشاء کی کیٹیگری میں ڈالا گیا، شرک باللہ، ناحق قتل، زنا، چوری، عجب اور تکبر، مخلوق کو حقیر سمجھنا، اور دیگر تمام فواہش۔ تو فحش کا اصل معنی ہوتا ہے مقبول حد سے تجاوز کرنا، یعنی کوئی چیز اپنی پسندیدہ حد سے باہر نکل جائے۔ ابن عاشور کہتے ہیں کہ فحشاء فاحشہ کا اسم ہے، اور فحش کہتے ہیں مقبول حد سے تجاوز کرنے کو۔ تو فاحشہ سے مراد ایسا کام ہے جو حد سے آگے بڑھا ہوا ہو، جو حد لوگوں کے ہاں مقبول ہو اس سے زائد کیا جائے۔
یعنی شریعت میں کسی بات یا کام کی جس حد تک اجازت دی گئی ہو اس حد سے آگے بڑھنا جو ہے یہ فاحشہ شمار ہوتا ہے. اور منکر سے مراد وہ قول یا فعل ہے جس کو شریعت برا سمجھتی ہو اور اس کے واقع ہونے کو اچھا نہ سمجھتی ہو. تو گویا فحشاء اور منکر دونوں کو یکجا کیا جا سکتا ہے کہ اس میں دونوں کی مذمت کے پہلو مختلف ہونے کو ملحوظ رکھا جائے گا. یعنی اگر وہ زیادہ قابل مذمت ہوگا تو فاحشہ ہوگا اور کم قابل مذمت ہوگا تو منکر ہوگا. یعنی دونوں کا فرق بھی یہاں پتہ چل جائے. فواحش کبیرہ گناہوں سے بھی بڑے گناہ ہیں اور فحش کا تعلق قول اور عمل سے بھی ہے. یعنی گھٹیا باتیں کرنا، گالی گلوچ کرنا، یہ تمام چیزیں قول کے فحش سے تعلق رکھتی ہیں. اور عمل میں زنا، عمل قوم لوط اور دیگر اسی طرح کی برائیاں. اور منکر ہر وہ کام جسے شریعت اور دیگر لوگ برا خیال کرتے ہیں اور اس کے کرنے سے منع کریں، یہ معروف کی اپوزٹ ہے. تو فحاشی کی ہمارے دین میں حرمت بتائی گئی ہے. قرآن مجید میں آتا ہے قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن والاثم والبغی بغیر الحق. کہہ دیجئے میرے رب نے تو صرف بے حیائیوں کو حرام کیا جو ان میں سے ظاہر ہیں اور جو چھپی ہوئی ہیں، اور گناہ کو اور ناحق زیادتی کو، اور یہ کہ تم اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراؤ جس کی اس نے کوئی دلیل نہیں اتاری، اور یہ کہ تم اللہ پر وہ کہو جو تم جانتے نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ سے زیادہ اور کوئی غیرت مند نہیں، اسی لیے اس نے بے حیائیوں کو حرام قرار دیا ہے خواہ وہ ظاہر میں ہوں یا پوشیدہ ہوں. اللہ فحش کا حکم نہیں دیتا لیکن شیطان فحش کا حکم دیتا ہے. قل ان اللہ لا یامر بالفحشاء، کہہ دیجئے بے شک اللہ بے حیائی کا حکم کبھی نہیں دیتا. اور شیطان انما یامرکم بالسوء والفحشاء وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون، اور وہ تمہیں برائی اور بے حیائی کا حکم دیتا ہے اور یہ کہ تم اللہ پر وہ بات کہو جو تم جانتے نہیں ہو. قرآن مجید میں فحش سے بچنے والوں کی تعریف بھی کی گئی ہے. سورۃ شورا میں آتا ہے والذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش واذا ما غضبوا هم یغفرون، وہ لوگ جو بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائیوں سے بچتے ہیں اور جب بھی غصے میں ہوتے ہیں تو معاف کر دیتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن نہ تو تانا دینے والا ہوتا ہے، نہ لانتے کرنے والا، اور نہ فحش کلامی کرنے والا ہوتا ہے، اور نہ گالی گلوچ کرنے والا. غصے میں انسان کو عام طور پر نہیں پتا چلتا کہ اس کے منہ سے کیا نکل رہا ہے. جو بھی ہو انسان کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ اس کے منہ سے نکلا ہوا ہر لفظ لکھا جا رہا ہے اور اس کا حساب ہوگا. لہذا وہ جب بات کرے تو اپنے آپ کو فحش باتوں سے بچا لے، ظلم اور زیادتی کی باتوں سے بچا لے، کیونکہ فحش کلامی سے اللہ تعالی نفرت کرتے ہیں. عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ مومن کے اخلاق میں سب سے زیادہ قابل ملامت بیہودہ گوئی ہے، فضول باتیں کرنا، لچر قسم کی گفتگو کرنا. اور قیامت کی نشانیوں میں سے یہ بتایا گیا کہ یقیناً فحش گوئی کرنا، بتکلف بیہودہ گوئی کرنا، قطع رحمی کرنا، خائن کو امین اور امانت دار کو خائن سمجھنا علامات قیامت میں سے ہے. تو لازم ہے کہ انسان فحش باتوں سے، فحشا سے توبہ کرے. اور فحشا کا دوسرا معنی زنا بھی کیا گیا ہے. فحاشی کی بدترین قسم ہے زنا اور لواطت. اور لواطت کے بارے میں آتا ہے اتاتون الفاحشتا، زنا کے بارے میں آتا ہے ولا تقرب الزنا انہ کان فاحشتا وساء سبیلا، زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، وہ تو بے حیائی کا کام ہے اور بہت برا راستہ ہے. زنا جو ہے وہ ایمان سے محروم کر دینے والا فعل ہے. حدیث میں آتا ہے زنا کرنے والا جب زنا کرتا ہے تو وہ مومن نہیں رہتا، جب چور چوری کرتا ہے تو مومن نہیں رہتا، شرابی جب شراب پیتا ہے تو وہ مومن نہیں رہتا. پھر اس کے بعد توبہ کا دروازہ بہرحال کھلا ہوا ہے. اور توبہ کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس چیز کا عہد کرے کہ وہ جو برائیاں کر رہا ہے ان کو نہیں کرے گا. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو غیرت دلانے والا فعل ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے محمد کی امت، اللہ کی قسم اس بات پر اللہ سے زیادہ غیرت اور کسی کو نہیں آتی کہ اس کا کوئی بندہ یا بندی زنا کرے. اے امت محمد، واللہ جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تمہیں بھی معلوم ہو جائے تو تم ہنستے کم اور روتے زیادہ. پھر یہ اللہ کے عذاب کو دعوت دینے والا فعل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی بستی میں زنا اور سود ظاہر ہو جائے تو تحقیق انہوں نے اپنے نفسوں پر اللہ کے عذاب کو حلال کر لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت اس وقت تک خیر پر رہے گی جب تک اس میں ناجائز اولاد کی کثرت نہ ہوگی، اور جب اس میں ناجائز اولاد کی کثرت ہونے لگے گی تو پھر وہ وقت قریب ہوگا جب اللہ کا عذاب ان سب کو گھیر لے گا. اسی طرح ایک اور موقع پر آپ نے فرمایا اے عرب کی ہلاکت، اے عرب کی ہلاکت، میں تم سے جس چیز کے بارے میں سب سے زیادہ ڈرتا ہوں وہ زنا اور مخفی شہوت ہے. تو اس لیے انسان کو ایسی چیزوں کے قریب بھی نہیں جانا چاہیے. اسی لیے
آنکھوں، زبان، ہاتھوں اور دل اور شرمگاہ کی حفاظت اور ان چیزوں کے بارے میں الگ الگ تعلیمات دی گئی ہیں۔ زنا کی برزخ کی زندگی میں سزا بھی بتائی گئی ہے۔ صحیح بخاری میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج رات میں نے ایک خواب دیکھا۔ آپ کو معلوم ہے کہ انبیاء کے خواب بھی وحی کی ایک قسم ہوتے ہیں اور سچے ہوتے ہیں، کہ دو آدمی میرے پاس آئے، انہوں نے میرے ہاتھ تھام لیے اور وہ مجھے عرض مقدس کی طرف لے گئے، پھر عالم بالا لے گئے۔ ہم آگے بڑھے تو ایک تنور جیسے گڑھے کی طرف چلے، جس کا اوپر کا حصہ تو تنگ تھا لیکن نیچے سے خوب کھلا۔ نیچے آگ بھڑک رہی تھی، جب آگ کے شعلے بھڑک کر اوپر کو اٹھتے تو اس میں جلنے والے لوگ بھی اوپر آ جاتے، اور ایسا معلوم ہوتا کہ اب وہ باہر نکل جائیں گے، لیکن جب شعلے دب جاتے تو لوگ بھی نیچے چلے جاتے۔ اس تنور میں ننگے مرد اور عورتیں تھیں۔ میں نے پوچھا، یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، جنہیں تم نے تنور میں دیکھا وہ زناکار لوگ تھے۔ پھر اسی طرح اگر کوئی شخص توبہ نہ کرے اور بڑھاپے تک یہ کام کرتا رہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین آدمی ایسے ہیں کہ اللہ عز و جل قیامت کے دن نہ ان سے کلام کریں گے نہ معاف کریں گے: بوڑھا زناکار، مغرور غریب اور جھوٹا حکمران۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں، یعنی بوڑھے مرد اور عورت کی طرف جنہوں نے آخر تک زنا کیا۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خواب کا ذکر کیا کہ میرے پاس دو آدمی آئے، انہوں نے میرا بازو پکڑا اور مجھے ایک دشوار گزار پہاڑ کے پاس لے گئے۔ وہاں کچھ لوگ تھے جو بری طرح پھولے ہوئے تھے، ان سے بیت الخلاء کی طرف غلیظ بدبو آ رہی تھی۔ میں نے پوچھا، یہ لوگ کون ہیں؟ انہوں نے کہا، زانی مرد اور زانی عورتیں ہیں۔ تو چونکہ یہ انتہائی فحش اور انتہائی برا راستہ ہے، اس لیے کسی مومن کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ ایسی کوئی حرکت کرے۔ والمنکر، اور برائیوں سے بھی، یعنی ہر وہ چیز جس سے اللہ اور اس کے رسول نے روکا ہے وہ منکر ہو گیا اور اس سے ہمیں رکنا ہے، چاہے وہ زبان کا گناہ ہو یا پھر عمل میں کوئی چیز ہو۔ اسی طرح بغوی کہتے ہیں کہ اس سے مراد ایسا کام ہے جو نہ شریعت میں جائز ہو نہ سنت میں جائز ہو۔ منکر کی ایک تعریف یہ بھی کی گئی کہ ایسی برائیاں جن کا عقل انکار کرتی ہو۔ منکر کا لفظی معنی انکار کیا گیا، فطرت انسانی بھی اس کو برا سمجھتی ہو۔ تو جو شخص برائیوں سے بچے گا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس سے بخشش کا وعدہ کیا ہے، اور حرام چیزوں سے اجتناب کرنے والے کے لیے خوشخبری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس حال میں آئے کہ اللہ کی عبادت کرتا ہو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو، نماز قائم کرتا ہو، زکوٰۃ ادا کرتا ہو، رمضان کے مہینے کے روزے رکھتا ہو اور کبیرہ گناہوں سے اجتناب کرتا ہو، یعنی منکرات سے اجتناب کرتا ہو، تو اس کے لیے جنت ہے، یا یہ کہ وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اور پھر آپ نے کچھ کبیرہ گناہوں کی ڈیٹیل بتائی۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ منکرات میں صرف وہ منکرات نہیں، لوگ جن کو منکر کہیں اور عقل منکر کہے اور جو ظاہر میں ہوں، بلکہ چھپ کے کی جانے والی برائیاں بھی منکرات میں شامل ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں جو قیامت کے دن سفید تہامہ پہاڑوں کی مثل ڈھیروں نیکیاں لے کر آئیں گے، لیکن اللہ ان کی نیکیوں کو فضا میں پھیلے ہوئے غبار کے باریک ذروں کی طرح کر دے گا۔ بے شک وہ تمہارے بھائی ہوں گے، تمہاری نسل سے ہوں گے، رات کو تمہاری طرح قیام بھی کریں گے، لیکن وہ تنہائیوں میں اللہ کے حرام کردہ امور کا ارتکاب کریں گے جن سے ان کو روکا گیا ہو۔ یعنی چھپ کے ایسی چیزیں دیکھنا، کرنا، ایسے غلط کام کرنا، حرام کام کرنا کہ جس سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا ہے، یعنی باہر سے نیک نظر آنا، نیکوں والے کام کرنا، لیکن چھپ چھپ کے مثلاً غیر مرد اور عورت کا آپس میں بے حیائی کی باتیں کرنا، یا اسکرین پر ایسے مناظر دیکھنا، چھپی یا کھلی دوستیاں رکھنا، یہ سب چیزیں اس میں آتی ہیں۔ یعنی ان کے اعمال کو اللہ تعالیٰ چاہے کتنے بھی زیادہ ہوں، قیام اللیل کتنا مشکل کام ہے، لیکن غبار بنا کے اڑا دے گا۔ پھر تیسری چیز جس سے منع کیا گیا وہ بغی ہے۔ بغی کا لفظی معنی ہوتا ہے ظلم۔ بغا علی الناس بغیاً کا معنی ہے اس نے ظلم اور زیادتی کی۔ لغت میں بغی کے دو معنی ہیں بیسیکلی، ایک ہے طلب کرنا، ذالک ما کنا نبغی، یہ چیز تھی جو ہم تلاش کر رہے تھے، اور دوسرا ظلم کے معنوں میں ہے۔ تو یہاں جو ہے ظلم اور زیادتی کے معنوں میں، فساد کے معنوں میں استعمال ہوا ہے اس آیت کے اندر۔ یعنی جب کسی سے معاملہ کرتے ہوئے انسان حد سے بڑھ جائے تو وہ اس پر بغاوت کر رہا ہوتا ہے، اور وہ حد سے بڑھ کے کسی کے ساتھ جو کچھ کر رہا ہوتا ہے اس سے کچھ طلب بھی کر رہا ہوتا ہے۔ بغی کا تعلق بھی انسانوں کے حقوق سے بھی ہے اور اللہ کے حقوق سے بھی ہے۔ بغی یہ ہے کہ انسانوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی کا معاملہ کیا جائے، اور ایک بغی یہ ہے جو بہت خطرناک ہے کہ اللہ عز و جل کے ساتھ معاملہ کرنے میں بغاوت اختیار کی جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ بغی کیا ہے؟ شرک۔ ان الشرک لظلم عظیم۔ اللہ کی آیات کا انکار بھی بغی ہے۔ ومختلف فیہ الا الذین اوتوہ من بعد ما جاءتہم البینات بغیا بینہم۔
اس میں اختلاف انہی لوگوں نے کیا جنہیں وہ دی گئی تھی اس کے بعد کہ ان کے پاس واضح دلیلیں آ چکی آپس کی ضد کی وجہ سے، بغیم بینہم، اللہ کی مخلوق پر زیادتی کرنا بھی بغی ہے، یعنی چاہے انسان ہو یا دوسرے جانور ہو، لوگوں کے جان، مال، ناموس، عزت، ان پر ظلم و زیادتی کا ارتکاب کرنا، یہ سب چیزیں بغی میں آ جاتی ہیں، یعنی اللہ کی مخلوق میں سے کسی ایک پر بھی، ذرے سے لے کے ہاتھی تک بھی اگر کوئی کسی پر زیادتی کرتا ہے تو بغی شمار ہوتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مسلمان کی جان، مال اور عزت کی حرمت رکھی ہے اور ایک دوسرے پر حرام کی ہیں یہ چیزیں، ظلم کو بھی حرام کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر ظلم کرتا ہے، نہ اسے رسوا کرتا ہے، نہ اسے حقیر سمجھتا ہے. تو زیادتی پھر کیسے کرے گا اگر وہ اس کو مقام دے. کسی مسلمان پر بھی زیادتی کرنا اللہ کی ناراضگی کا باعث بنتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو جھوٹی قسمیں کھائے تاکہ کسی کا مال جو اس کے ذمہ واجب ہے اس کو ہضم کر لے، تو وہ اللہ سے اس حال میں ملے گا کہ اللہ اس پر ناراض ہوگا. اسی طرح غیبت، چغل خوری، یہ سب چیزیں بغی میں شمار ہوتی ہیں اور دوسرے کی عزت پر حملہ آور ہونا ہوتا ہے. اسی طرح بعض گناہ ایسے ہیں جن کو عام طور پر لوگ چھوٹا سمجھتے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کے نزدیک بہت بڑے ہوتے ہیں. جیسے کسی کی زمین پر قبضہ کر لینا، اگر کوئی ایک بالشت بھی قبضہ کرتا ہے تو قیامت کے دن 7 زمینوں کا توق اس کے گلے میں ڈالا جائے گا. پھر مسلمان کی عزت پامال کرنا، جو کسی کی غیبت وغیرہ کرتا ہے، دنیا میں زیادتی کرتا ہے، تو قیامت کے دن اس کے ساتھ کیا ہوگا؟ انس بن مالک کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میرے رب عز و جل نے مجھے معراج عطا کی تو میں ایک قوم پر گزرا، ان کے ناخن تانبے کے تھے، وہ ناخنوں سے اپنے چہرے اور سینے کھرچ رہے تھے. میں نے کہا، یہ لوگ کون ہیں اے جبریل؟ انہوں نے کہا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے تھے اور ان کی عزت کے درپے رہتے تھے، یعنی جنہوں نے دوسروں کے ساتھ دنیا میں زیادتی کی وہاں ان کے ساتھ یہ ہوگا. پھر اسی طرح کام کروا کے اجرت نہ دینا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کا مد مقابل قیامت کے دن میں ہوں گا، یعنی ان کے مقابلے میں. یعظکم لعلکم تذکرون، وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے تاکہ تم نصیحت پکڑو. کیوں کرتا ہے؟ اصلاح کرنے کے لیے، نقصان سے بچانے کے لیے، تمہارے فائدے کے لیے. اور واعظ وہ کلام ہوتا ہے جس سے دل نرم پڑ جاتے ہیں، اور سب سے بڑی چیز عقل مندوں کے لیے جس سے دل نرم ہو وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات ہوتے ہیں، اس کے منہیات ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے کہ وہ ہمیں اچھے کاموں کی توفیق دے. ابو امامہ کہتے ہیں، میں تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جس فرض یا نفل نماز کے بھی قریب ہوا ہوں، میں نے انہیں ان کلمات سے دعا کرتے ہوئے سنا ہے، نہ ان میں اضافہ کرتے ہوئے نہ کمی کرتے ہوئے. اللہم اغفر لی ذنوبی و خطایایا، اللہم انعشنی وجبرنی، وحدنی لصالح الاعمال والاخلاق، فانہ لا یهدی لصالحها ولا یصرف سیئها الا انت. اے میرے اللہ، میرے گناہوں اور میری خطاؤں کو معاف کر دے. اے اللہ، مجھے تندرست کر دے، میری کمیاں پوری کر دے، اور نیک اعمال اور اخلاق کی طرف میری رہنمائی فرما دے، کیونکہ ان کی نیکی کی طرف رہنمائی کرنے والا اور ان کی برائی کو دور کرنے والا تیرے سوا کوئی نہیں. پھر برے اخلاق اور برے اعمال سے بھی پناہ مانگے. اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء. اور اگر کسی پر زیادتی ہو جائے تو اس کے لیے بھی دعا کرے. پھر ظاہری اور باطنی برائیوں اور بے حیائیوں سے بچنے کی دعا کرے. ربنا اصلح بیننا واہدنا سبل الاسلام ونجنا من الظلمات الى النور واصرف عنا الفواحش ما ظہر منہا وما بطن. اور کرنے کے کام کیا ہیں؟ کہ جن کے ہم ذمہ دار ہیں ان کے درمیان عدل و انصاف کو قائم کریں، خواہ وہ چھوٹے بہن بھائی ہوں یا اولاد ہو. اولاد کے درمیان تحفے تحائف دینے میں عدل کو ملحوظ رکھیں. زندگی کے ہر معاملے میں احسان کا رویہ اختیار کریں، اگرچہ گھر کے کام کاجی کیوں نہ ہو. کسی کو صرف بدلہ دینے کی بجائے اس کے ساتھ احسان کا معاملہ کریں. رشتہ داروں سے ناراضگی ہے تو ان کی ناراضگی دور کرنے میں پہل کریں. اپنے رشتہ داری کو تر و تازہ رکھنے کے لیے ہفتے میں ایک دن مقرر کریں، پھر ان کے ساتھ کوئی اچھی بات شیئر کریں. یعنی ہر وقت چیزیں فارورڈ کرنا بھی آپ کے میسج کی قدر کم کر دے گا، تو رشتہ دار پھر کھولیں گے ہی نہیں کہ یہ تو ٹو مچ فارورڈز ہیں. تو اس لیے کبھی کبھار زرغبن تزدد حبن. پھر جن رشتہ داروں سے ناراضگی ہے ان سے ناراضگی دور کرنے میں پہل کر لیں، اور فحش باتیں کرنے سے، فحش لٹریچر دیکھنے یا پڑھنے سے دور رہیں. اس کی بجائے اچھی کتابیں پڑھیں، قرآن کی تلاوت کریں، ذکر اذکار کریں. منکرات سے بچیں، جہاں منکر نظر آئے اسے ہاتھ سے بدلنے کی کوشش کریں، ورنہ زبان سے نہیں تو کم از کم دل میں ضرور برا جانیں.
اللہ کی نصیحتوں کو قبول کریں اور ان پر بھرپور عمل کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.